अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैसल हकीम और मेरे साथ मौजूद हैं जावेद सुमरो। आज जो मखसूस नशिस्तें थी कौमी और सूबाई असम्बलियों के हवाले से उसके हवाले से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो दरख्वास्त है उस पर दोबारा समाअत हुई है और उसमें जो वकला थे इलेक्शन कमीशन के, इसके अलावा सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के, उन्होंने अपने दलाइल मुकम्मल किए हैं और जो समाअत है वो परसों सुबह 11:30 बजे तक मुलतवी की गई है। आज की समाअत जो है वो काफ़ी लंबी चली है और इस समाअत के दौरान एक जो सुप्रीम कोर्ट का आर्डर था पीटीआई के हवाले से, इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से, और उसके बाद उसको इंतखाबी निशान नहीं दिया गया इलेक्शन कमीशन के हवाले से, उस पर भी काफ़ी चीज़ें सामने आई हैं। और इसके साथ साथ जो दलाइल थे इलेक्शन कमीशन के वकील ने वो अपने मुकम्मल किए हैं। हम जावेद सुमरो से ये जानना चाहेंगे कि सबसे पहले जो पीटीआई के वकील थे उनका क्या मौक़िफ़ था और क्या निकात उन्होंने बयान किए जिसकी बुनियाद पर जो मखसूस नशिस्तें हैं वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं मिल सकती। जी देखें, आज सुप्रीम कोर्ट में जैसे ही समाअत शुरू हुई तो जो अरकान कौमी और सूबाई असम्बली जिनकी रुकनीत फ़िलहाल मुअत्तल हुई है, उनके वकील मखदूम अली ख़ान ने आज दलाइल दिए और उसके बाद इलेक्शन कमीशन के वकील हैं सिकंदर बशीर मोहम्मद, उन्होंने आज दलाइल दिए। तो इन दोनों के दलाइल मुकम्मल होने के बाद जो है अदालत ने वाज़ेह तौर पर आपने ख़ुद देखा कि समाअत जो है वो परसों जुमेरात 11:30 बजे तक मुलतवी की है। ताहम आज की समाअत को अगर हम देखें तो आज की समाअत के अंदर हमें बाकायदा तौर पर जो है ऐसी डिवीजन जजेस के अंदर हमें नज़र आई। कुछ लोग 13 जनवरी को जो सुप्रीम कोर्ट का पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से फ़ैसला था, कुछ ने उसको ज़्यादा उसको क्वेश्चंस किए उसके ऊपर के उस फ़ैसले की वजह से जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान ना मिला। जबकि उसी बात को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी बार बार यही कहते रहे। जब भी 13 जनवरी के उस फैसले का जिक्र आया तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उन जो है वो वकील को मुखातिब होकर कहा कि वो जो फैसला है उसको पहले पढ़ा जाए। अगर उसके अंदर कहीं ये लिखा है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई भी जो है वो बल्ले का निशान ना दिया जाए तो हमें बताया जाए कि उस फैसले में कोई ऐसी चीज़ है। लेकिन जहाँ तक उस फैसले की बात है तो उस फैसले में जो है सिर्फ़ और सिर्फ इंट्रा पार्टी इलेक्शंस ना कराने की हद तक जो है वो तमाम की तमाम तफसीलात उसमें दर्ज हैं कि किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस वक़्त जो है अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं कराए। वज़ीर आज़म इमरान खान का भी बतौर वज़ीर आज़म ये ज़िक्र आया कि उन्होंने वो जब वज़ीर आज़म थे तो उन्होंने ख़ुद इलेक्शन कमीशन से 1 साल का वक्त मांगा। तो आज देखा जाए तो समाज जो है इसके अंदर हमें नज़र आती रही। कुछ जजेस का ये कहना था कि उसके ऊपर वजह से जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी कैंडिडेट्स थे उनको इस हवाले से कोई नहीं बल्कि तमाम बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ा। और इसके अलावा वो जो उस वक़्त प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जा रही थी 9 मई के बाद के जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कैंडिडेट्स जो पाक साफ़ होकर निकल के जा रहे थे और पीटीआई छोड़कर जा रहे थे, उनका भी ज़िक्र किया गया। और उस पर जस्टिस अतर मिनल्ला ने ये सवाल उठाया कि अगर ये देखा जाए कि उस वक़्त जिस तरह से ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही थी तो उस वक़्त इलेक्शन कमीशन ने इस पर एक्शन क्यों नहीं लिया? जबकि इलेक्शन कमीशन का काम आईन के मुताबिक ये है कि साफ़, शफ़ाफ़ और गैर जानिबदार इलेक्शन कराए। एक और नुक्ता भी उठाया गया और वो था जो पार्टी टिकट है कि पार्टी टिकट नहीं जमा कराया गया। कुछ ने जो है वो पीटीआई नज़रियाती जो है उसके हवाले से एफिलिएशन ज़ाहिर की, कुछ ने अलायंस के हवाले से, और जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह हैं उन्होंने भी जो इलेक्शन लड़ा वो आज़ाद लड़ा और सुन्नी इत्तेहाद के टिकट पे नहीं लड़ा। तो जो इलेक्शन कमीशन के वकील थे उन्होंने ये मौक़िफ़ दिया कि कम से कम कुछ ना कुछ कौमी असम्बली या मुतलका असम्बली में होना उस पार्टी के साथ लाजिम है जिसमें आप शामिल हो रहे हैं और उसके लिए तभी मखसूस नशिस्तें मिल सकती हैं। तो इस हवाले से क्या तफसील रही और क्या मौक़िफ़ रहा? जी देखें, इस हवाले से ख़ास तौर पर जैसे सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह हामिद रज़ा हैं, वो आज अदालत में पेश हुए। उनके जो अपने नॉमिनेशन फॉर्म्स हैं जिस तरह से उन्होंने पेश किए थे और उसकी तमाम नॉमिनेशन फॉर्म्स की तफसील आज अदालत में उस पर बहस हुई है। उसके अंदर उस बहस होने के बाद ये वाज़ेह हुआ कि जब हामिद रज़ा ने ख़ुद इलेक्शन कमीशन को कागज़ात नामज़दगी जमा कराए थे तो उसके अंदर उन्होंने एक बयान हल्फ़ी दिया था जिसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन से ये बात की थी बयान हल्फ़ी के ज़रिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उनका अलायंस है और अलायंस होने की वजह से उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो बल्ले का निशान है वो अलाट किया जाए और अगर उनको बल्ले का निशान अलाट नहीं किया जाता तो उनको जो शटल कॉक है उसका निशान अलाट किया जाए। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने उनकी ये दोनों चीज़ें ना मानकर कहा कि शटल कॉक के बारे में कहा कि जी वो निशान हमारे पास है नहीं इसलिए हम दे नहीं सकते। उसके बाद उन्होंने टावर के निशान पर जो है वो इलेक्शन लड़ा और वो कामयाब होकर आए।
تو ان کے زیادہ تر چیزوں کو ڈسکس کیا گیا کہ کیا انہوں نے کوئی ایسا فارم یا کوئی ایسی چیز جمع کرائی جس سے یہ ثابت ہو کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے الیکشن لڑا. تو یہ بات بھی آج دیکھی گئی خاص طور پر ججز کی جانب سے, جیسے میں نے بتایا پہلے بھی کہ جسٹس اطہر من اللہ نے ان پریس کانفرنسز کا ذکر کیا, الیکشن کمیشن کے جو چیزیں تھیں خاص طور پر کہ کس طرح سے الیکشن کمیشن جو ہے وہ صاف شفاف اور غیر جانبدار انتخابات کرانے کا جو حامل ہے وہ کرے. تو اس چیزوں کی پر الیکشن کمیشن کے وکیل جو ہے وہ تھوڑے بہت پریشان بھی ہوئے, کسی جگہ پر انہوں نے جواب بھی دیا, لیکن یہ ہمیں نظر آتا رہا کہ الیکشن کمیشن کے وکیل جو ہیں وہ کہیں پہ بہت زیادہ پریشان رہے, کیونکہ شاید ان کو جو ہیلپ چاہیے وہ تھی ان کے جونیئرز کی طرف سے وہ ان کو پراپر نہیں مل رہی تھی. ججز کی جانب سے سوالات کیے جا رہے تھے, جسٹس منیب اختر, جسٹس عائشہ ملک, جسٹس اطہر من اللہ, جسٹس امین الدین خان, جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے. تو جیسے جیسے ان کے اوپر سوالات آ رہے تھے, ظاہر ہے ججز نے سوالات کرنے ہیں کیونکہ پورا جو ماحول ہے, پورے کا پورا معاملہ ہے, اس کو کلیئر کر کے انہوں نے ایک فیصلہ دینا ہے. تو اس میں ان کو بہت زیادہ پریشانی کا سبب بننا پڑ رہا تھا. تو بار بار وہ یہی کہہ رہے تھے عدالت کو, جی میری جو پروپوزیشنز ہیں یعنی کہ ان کے جو دلائل ہیں وہ ان کو مکمل کرنی دے جائیں. جسٹس یحییٰ آفریدی ان کو کہہ رہے تھے کہ آپ یہ چیز مکمل کر کے ہمیں دیں تاکہ اس چیز کو بہتر طریقے سے آگے لے جایا جا سکے. اس کے بعد کوشش یہ تھی الیکشن کمیشن کے وکیل کی جانب سے کہ وہ یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ سنی اتحاد کونسل کے جو اتحاد ہوا تھا پاکستان تحریک انصاف کا, اس کے بعد انہوں نے ریزرو سیٹس کے حوالے سے کوئی بھی لسٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو, جو پراپر ایک ٹائم فریم تھا 24/12/2023 کا, اس کے اوپر انہوں نے ہمیں کوئی بھی لسٹ فراہم نہیں کی. جب لسٹ فراہم نہیں کی تو اس کے بعد ہم کس طرح سے جو آزاد امیدوار اس سنی اتحاد کونسل میں شامل ہوئے تھے اس کو کس طرح سے ہم وہ دیں. اور یہ بھی انہوں نے پروپوزیشن اپنی بتائی کہ جو لسٹ آتی ہے ریزرو سیٹس کی, اس میں چاروں صوبوں کی کے نان مسلم اور وومن ریزرو سیٹس ہوتی ہیں, اسی طرح قومی اسمبلی کی ہوتی یہ ساری علیحدہ تقریباً 13 کے قریب آپ نے بتایا کہ 13 کے قریب وہ لسٹیں ہوتی ہیں. تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے وہ پروپوزیشن نکالی گئی کہ اب ان کی چونکہ نہیں بنتی ریزرو سیٹس, انہوں نے ٹائم پہ نہیں جمع کرائیں وہ فہرست جس میں پریورٹی ہوتی ہے کہ جی کس کس کو پہلے اور اس پروپورشن کے حساب سے وومن ریزرو سیٹس ملنی چاہیے. تو وہ انہوں نے ان کو سامنے رکھی اور ساری چیز سمجھائی. اور چیف جسٹس آف پاکستان بارہا یہی کہتے رہے کہ الیکشن کمیشن نے جو اپنا کام کیا وہ اپنا کام کرتا رہے, ہر ادارہ اپنا کام کرتا رہے. رہی بات 13 جنوری 2024 کے فیصلے کی جس میں انٹرا پارٹی الیکشن کا معاملہ تھا, وہ جو ہے وہ فیصلے میں کہیں ایسا نہیں لکھا گیا کہ جو انٹرا پارٹی بلے کا نشان نہ دیا جائے. ایک چیز تو جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان نے واضح کر دی کہ جو 13 جنوری کا فیصلہ تھا وہ انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے تھا, اور انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے وہ ہر سیاسی جماعت کے لیے کرانے لازمی ہوتے ہیں. 3 سال یا 5 سال کی مدت جو بھی ان کے آئین کے مطابق ہوتی ہے, اور جو جماعتیں یہ نہیں کرواتی وہ باہر جا کر کیسے جمہوریت کا دعویٰ کر سکتی ہیں. اور یہی بنیادی آج کی جو بات تھی وہ چیف جسٹس کی تھی. اور اس حوالے سے جو سماعت ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے, ظاہر ہے جمعرات کو اب 11:30 بجے ہوگی, لیکن سماعت کے اختتام پر کچھ خوشگوار گفتگو بھی ہوئی, کچھ نوک جھونک بھی ہوئی. وکلاء نہیں, وہ نوک جھونک نہیں ہے, وہ ہوتے ہیں بیسیکلی سوالات جس کا جواب اگر معزز وکیل صاحب جو ہیں وہ دینا چاہیں تو وہ دے سکتے ہیں, لیکن اگر نہیں دیتے تو وہ اپنے جونیئرز کے پاس وہ نوٹ کرتے ہیں, پھر نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ جو ہوتی ہے اس کے اندر وہ اس کا جواب بھی دیتے ہیں. جیسے فیصل صدیقی ہیں جو سنی اتحاد کونسل کے وکیل تھے, انہوں نے تمام سوالوں کے جواب جو ہے وہ عدالت کے دیے. تو اب پرسوں جب یہ سماعت ہوگی تو سکندر بشیر جو ہیں وہ تمام سوالوں کا جواب عدالت کے سامنے دیں گے. لیکن آج جو ایک ڈیولپمنٹ میں آپ کو اپنے ناظرین کو بتانا چاہتا تھا کہ وہ چیز نہیں ہو سکی جو میرے اطلاع کے مطابق تھی, وہ یہ کہ سلمان اکرم راجہ جو کنول شوذب پاکستان تحریک انصاف وومن ونگ کی سربراہ ہیں, ان کے وکیل تھے, انہوں نے وہ لسٹ عدالت میں پیش کرنا چاہی جو پاکستان تحریک انصاف نے وومن ریزرو سیٹس اور ہمارے اقلیتی بھائیوں اور بہنوں کے حوالے سے جو ریزرو سیٹس کی فہرست ہے وہ پیش کرنا چاہیے. وہ میری اطلاع کے مطابق وہ پیش کرنا چاہتے تھے, لیکن انہوں نے پیش نہیں کر سکے. ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ وہ مزید اس حوالے سے جو ہے وہ ثبوت یا اس حوالے سے جو درخواست ہیں, لیکن اس حوالے سے بھی ایک سوالیہ نشان ضرور رہے گا کہ لسٹ وہ پی ٹی آئی کی ہے, اور پی ٹی آئی یا آزاد امیدوار جو بھی جیتے ہیں وہ سارے سنی اتحاد کونسل میں ہیں. اس میں حوالے سے مزید جو پیش رفت ہوگی وہ ظاہر سی بات ہے کہ جمعرات کو ہونے والی جو سماعت ہے اس میں ہوگی. اور آج کی جو سماعت تھی اس حوالے سے تفصیلاً ہم نے اپنے ناظرین کو آگاہ کیا. اور اس کے بعد چیز بھی میں آپ کو بتاؤں کہ آج سپریم کورٹ کے اندر
مزید 3 نئے ججز جو ہیں وہ انہوں نے حلف اٹھایا ہے، اور اس کے علاوہ چوتھے ایک معزز جج ہیں جو اسلامی نظریاتی کونسل سے ریٹائرڈ ہوئے ایز اے چیئرمین، ڈاکٹر قبلہ آیات. انہوں نے سپریم کورٹ کی جو شریعت اپیلیٹ بینچ ہے اس کے ایڈاک جج کے طور پر 3 سال کے لیے آج حلف اٹھایا ہے. اور جن معزز جج صاحبان نے حلف اٹھایا اس میں جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس ملک شہزاد احمد خان ہیں، اور سندھ ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس عقیل عباسی صاحب ہیں، اور لاہور ہائی کورٹ کے ہی دوسرے سینئر جج جسٹس شاہد بلال ہیں. ان تینوں نے آج حلف اٹھایا اور حلف برداری کی تقریب یہاں پہ ہوئی ہے. اور اب سپریم کورٹ میں 16+1 یعنی کہ 16 معزز جج صاحبان اور ایک چیف جسٹس صاحب، ان میں جو 17 کی آئینی پوسٹ یہاں پہ ہیں 17 ججز کی، وہ مکمل ہو چکی ہیں. اور اب ہمیں تھوڑا سا یہ چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ فل کورٹ چونکہ اب بن چکا ہے، اور یہ فل کورٹ جو ہمارا تھا ہیئرنگ کر رہا تھا اس ریزرو سیٹس پہ، اب یہ دیکھنا بھی ہوگا کہ آیا جو کاز لسٹ ہے اس فل کورٹ کی اس میں ان تینوں معزز جج صاحبان کو شامل کیا جاتا ہے یا نہیں. چونکہ اس وقت 13 رکنی بینچ ہے وہ سن رہا تھا، 14th ممبر جو تھیں جسٹس نصرت ہلالی صاحبہ، وہ اپنا ناسازی طبیعت کی وجہ سے وہ شامل نہیں ہو سکیں کل اور آج. تو لہٰذا یہ بھی پاسبلٹی بہت زیادہ ہے کہ یہ جو نئے 3 ججز ہیں وہ شامل سپریم کورٹ کا حصہ بن چکے ہیں، تو ہو سکتا ہے ان کو بھی شامل کیا جائے. لیکن یہ ضروری نہیں، یہ چیف جسٹس کا پروگیٹو ہے کہ وہ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ آیا نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ جو ہے وہ یہی بینچ کنٹینیو کرے گا یا اس میں مزید جو 3 جج صاحبان ہیں ان کو انڈکٹ کیا جاتا ہے. لیکن اس حوالے سے تمام تر تفصیلات جو ہے وہ پتہ چلیں گی جب جمعرات کو دوبارہ سماعت شروع ہوگی. اور اب تک کی جو پیش رفت تھی مخصوص نشستوں کے حوالے سے سنی اتحاد کونسل کی جو درخواست تھی اس پر اور آج کی سماعت پر، اس حوالے سے ہم نے آپ کو تفصیلاً آگاہ کیا. اب تک کے لیے اتنا ہی. بہت جلد ایک نئی ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.